السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی محمد خاتم النبیین نبی آلہ وصحبہ اجمعین اما بعد ناظرین آج پھر میں آپ کے سامنے حقوق العباد کے تعلق سے چند باتیں ذکر کرنا چاہتا ہوں اسلام نے جس طرح مردوں کو تعلیم کے میدان میں آزادی دی ہے اور ان کو کہا ہے کہ وہ تعلیم حاصل کریں اور حاصل کر کے لوگوں تک اس کو پہنچانے کی کوشش کریں اسی طرح اسلام نے عورتوں کے لیے بھی یہ میدان ہموار کیا ہے کہ وہ دین اسلام کو سیکھیں قرآن کی تعلیمات کو سیکھیں حدیث کی تعلیمات کو سیکھیں اور بذات خود عمل کریں اور عمل کرنے کے ساتھ ساتھ دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کریں اللہ کے رسول نے فرمایا طلب العلم فریدۃ علا کل مسلم علم کا حاصل کرنا طلب کرنا ہر مسلمان کے اوپر فرض ہے اور اس حکم کے اندر مرد بھی شامل ہیں اور عورتیں بھی شامل ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زمانے میں امہات المومنین کو اور اسی طرح اور دیگر عورتوں کو اس کا موقع بھی دیا ہے حضرت ابو سید خدر اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہتے ہیں کہ عورتیں اللہ کے نبی کے پاس آئیں کہا کہ اللہ کے نبی مرد ہم پر غالب آ گئے ہیں انہیں آپ کے ساتھ رہنے کا موقع ملتا ہے وہ دین اسلام کی باتیں سیکھتے ہیں لہذا ایک دن ہمارے لیے بھی خاص کر دیجئے حضرت ابو سید خدر رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے وعدہ کیا اور اس کے بعد میں پھر ہفتے میں ایک دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اکٹھا کرتے اور ان کو واضح نصیحت کیا کرتے تھے اور اس طرح عورتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دین اسلام کی باتیں سیکھتی تھیں قرآن کی تعلیمات احادیث کی تعلیمات کو وہ سیکھ کر کے اور اس کے بعد میں اس کے اوپر عمل کرتی تھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے عورتوں کو یہ حکم دیا کہ وہ عید کے موقع پر عیدگاہ نکل کر کے جائیں اور وہاں مسلمانوں کے ساتھ دعا کے اندر نماز کے اندر شریک ہوں حضرت رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو حکم دیا کہ ہم جوان اور حائزہ عورتوں کو بھی عیدگاہ لے کر کے جائیں کہتے ہیں میں نے کہا کہ اللہ کے رسول اگر ہم میں سے کسی کے پاس نقاب نہ ہو یا طریقے سے پردے کی چادر نہ ہو تو ایسی صورت میں ہم کیا کریں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر کسی عورت کے پاس دو ہو تو ایک اپنی بہن کو دے دے لیکن جا کر کے وہ مسلمانوں کے ساتھ دعا کے اندر شریک ہوں اور اسی طریقے سے وہاں پر حاضر ہوں یہ کیوں حاضر ہونے کے لیے کہا کہ تاکہ وہاں پر مردوں کو جو درس دیا جا رہا ہے جو سبق دیا جا رہا ہے وہ عورتیں بھی سیکھیں کہ اسلام کا نظریہ کیا ہے اسلام کس چیز کا درس دیتا ہے کس چیز کا سبق دیتا ہے اور یہی صرف نہیں بلکہ حضرت حفظہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ شفاء العدویہ سے کتابت سیکھتی تھی کتابت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اجازت دی تھی اور شفاء العدویہ سے کہا تھا کہ ان کو کتابت سکھلا دو تو کتابت سیکھتی تھیں اسی طریقے سے عورتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کے دین کے احکامات اور اس کے مسائل دریافت کرتی تھیں سوال کرتی تھیں مسئلہ پوچھتی تھیں ان کو کسی قسم کی کوئی شرم نہیں محسوس ہوتی تھی بلکہ حتی الامکان وہ اپنے اشکالات کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کرتی تھیں ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہا کہ اللہ کے نبی بتلائیے کہ اگر عورت بھی سونے کی حالت میں وہ چیز دیکھ لے جو ایک مرد دیکھتا ہے یعنی محتلم ہو جائے تو ایسی صورت میں پھر اس کا کیا حکم ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ اگر اس طریقے سے دیکھتی ہے اور اس کو یہ احساس ہوتا ہے تو ایسی صورت میں پھر وہ غسل کرے دیکھا آپ نے کہ کس طرح صحابیات اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کے دین اسلام کے مسائل کو دریافت کرتی تھیں معلوم کرتی تھیں اسی لیے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں نعم النساء و نساء الانسار بہترین عورتیں انصار کی عورتیں ہیں لم الحیاء ان, ان کو دین کے اندر سمجھ حاصل کرنے سے معنی نہیں ہوتی تھی حیاء ان کو دین سیکھنے سے نہیں روکتی تھی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کے یہ عورتیں مسائل دریافت کرتی تھی پوچھتی تھی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوار ہو کر کے جا رہے تھے مقام روحہ پر پہنچے تو ایک عورت آئی ایک قافلے سے ملاقات ہوا آپ نے پوچھا کون ہو کہا مسلمان ہیں ان لوگوں نے پوچھا آپ کون ہیں تو کہا میں اللہ کا رسول ہوں جب آپ نے بتایا کہ میں اللہ کا رسول ہوں تو اس قافلے سے ایک عورت نے اپنے بچے کو اٹھایا اور اس کے بعد میں کہا الحاد حجن آپ یہ بتلائیے کہ کیا اس بچے کے لیے بھی حج ہے تو اللہ کے رسول نے کہا کہ ہاں وہ کے اجرون اور تم کو بھی ثواب ملے گا اور تم کو بھی ثواب ملے گا تو ناظرین اکرام اس طرح عورتیں آ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مسائل دریافت کرتی تھیں اور امہات المومنین اور اس کے علاوہ اور دیگر عورتیں دین کے اندر اتنی ماہر ہو گئی تھیں کہ صحابہ کرام کو بھی ان کی طرف رجوع کرنا پڑتا تھا بعض مسائل کے اندر آ کر کے حیث عائشہ کے پاس اسی طرح اور دیگر امہات المومنین کے پاس سوالات کرتے تھے صحابہ کرام پوچھتے تھے کہ بتلائیے کہ اس مسئلے میں اللہ کے رسول نے کیا کہا ہے آپ کو معلوم ہوگا کہ امہات المومنین کے پاس اللہ کے رسول کے تین صحابی آئے اور اس کے بعد میں پھر آپ کی عمل کے بارے میں پوچھا اس کو کم تر جانا اور اس کے بعد میں امہات المومنین نے بتلایا انہوں نے کمتر جانا اور کمتر جان کر کے الگ الگ وعدے کیے اور چلے گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے گھر پر مہاتر المومن نے ذکر کیا کہ آپ کے تین صحابی آئے تھے اور ایسا ایسا کہہ رہے تھے آپ نے ان کو بلایا اور اس کے بعد میں کہا ایسا ایسا کہہ رہے تھے وضاحت کے ساتھ ان لوگوں نے کہہ دیا کہ ہاں اللہ کے رسول ہم ایسا کہہ رہے تھے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بتایا کہا کہ اس طریقے سے مسئلہ ہے اور جو میری سنت سے اعراز کرے گا وہ ہم میں سے نہیں ہے تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عورتیں اس زمانے کی مسائل کے اندر اتنی ماہر تھیں کہ حضرت عائشہ اس کے علاوہ دیگر امہات المومنین اور پھر اور دیگر صحابیات کے پاس مرد حضرات جا کر کے سوالات کرتے تھے پوچھتے تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے اندر کون کون سے عمل کرتے تھے کون کون سا عمل نہیں کرتے تھے اور عورتیں امہات المومنین پوچھنے والوں کو اس کے بارے میں بتلاتی بھی تھیں اور درس بھی دیتی تھیں اور اس کے بارے میں سکھاتی بھی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے اور یہ درس ہے ناظرین یہ اسلام کا معاملہ رہا عورتوں کی تعلیم کے بارے میں سماجی اعتبار سے ایک حصہ ہے سیاست اسلام نے مردوں کو سیاست کے اندر حصہ لینے کی اجازت دی ہے اور بھرپور اجازت دی ہے اور اس کے طور اور طریقے بھی بتلائے ہیں لیکن سیاست کے اندر عورتوں کو شرکت کرنے سے روکا اور منع کیا گیا کہ کی وہ اس کے اندر حصہ نہیں لے سکتی ہیں بڑی سختی کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان کی ذمہ داری اور ان کا دائرہ کار گھر ہے وہ گھر کے اندر رہ کر کے اللہ کی عبادت کریں ریاضت کریں کتاب الہی کی تلاوت کریں دین اسلام کے احکامات کو سیکھیں اور سیکھ کر کے پھر اپنے شوہر کے گھر کی حفاظت کریں اور اپنے بچوں کو تعلیم دیں یہ ان کا معاملہ ہے وہ گھر کے اندر رہ کر کے اس طرح کا عمل انجام دے ان کا دائرہ کار اللہ رب العزت نے متعین کر دیا ہے وہ خاتون خانہ ہیں وہ شمع انجمن نہیں ہے کہ جہاں چاہیں پھرتی رہیں اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کو جب یہ بات پہنچی کہ اہل فارس نے ایک عورت کو اپنا بادشاہ بنا لیا ہے اور اگوا بنا لیا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ لن وہ قوم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی ہے جو اپنا معاملہ کسی عورت کے حوالے کر دے تو یہ مختلف ناحیے سے اور مختلف طریقے سے اسلام نے عورتوں کو درجہ دیا ہے اسلام نے عورتوں کا مقام دیا اور اس مقام اور اس درجے کو سامنے رکھ کر کے انہیں اس دنیا کے اندر زندگی گزارنی ہے اس سے آگے نہیں بڑھنا ہے سماجی اعتبار سے علمی اعتبار سے مالی اعتبار سے اور اس کے بعد میں پھر علمی اعتبار سے ہر ایک میدان کے اندر اسلام نے ان کے درجے کو واضح کر دیا ہے کہ کس اعتبار سے ان کو رہنا ہے کس اعتبار سے نہیں رہنا اور پھر مردوں کو بھی یہ کہا ہے کہ ان کے جو حقوق ہیں بھرپور ان کو دینے کی کوشش کریں اگر اس کے اندر کوتاہی کریں گے اس کے اندر خیانت کریں گے تو ایسی صورت میں پھر قیامت کے دن ان سے اس کے بارے میں پوچھا جائے گا اور سوال کیا جائے گا ناظرین میں آپ کو بتلاؤں کہ حقوق العباد کے اہمیت ان کے مقام اور مرتبے کے تعلق سے جو گفتگو کی گئی ہے ہم ان کی ادائیگی کیسے کر سکتے ہیں حقوق العباد کی ادائیگی میں کون سے ایسے امور اختیار کرنے چاہیے کہ تاکہ ہم اس کو اچھے طریقے سے انجام دے سکیں پائے تکمیل تک پہنچا سکیں حقوق العباد کو انجام دینے کے لیے سب سے اہم اور بنیادی چیز یہ ہے کہ ہمارے اندر احساس ذمہ داری پیدا ہو اور خوف خدا پیدا ہو جب احساس ذمہ داری پیدا ہوگی خوف خدا پیدا ہوگا تب ایسی صورت میں ہم حقوق العباد کی ادائیگی کر سکتے ہیں اور اس کی تعلیمات کے اوپر عمل کر کے ہم پوری دنیا کے اندر اس کو عام کر سکتے ہیں احساس ذمہ داری اور خوف خدا یہ چیز جب ہوگی تب ایسی صورت میں پھر یہ معاملہ انجام پذیر ہو سکتا ہے اور ہم اس کو اچھے طریقے سے اور اچھے ڈھنگ سے کر سکتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام کے اندر احساس ذمہ داری کا کس قدر خوف تھا ڈر تھا اس کا اندازہ ہم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعے سے لگا سکتے ہیں ایک مرتبہ ایک بدو ان کے پاس آیا اور کسی چیز کا مطالبہ کیا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے کہا کہ بھائی ایسا ہے کہ آج میرے پاس گھر کے اندر صرف سوکھی روٹی کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے وہ بدو پیٹ پھیر کر کے جانے لگا لیکن اسی کے ساتھ ساتھ وہ یہ کہتے جا رہا تھا علی قیامت کے دن جب اللہ تم سے میرے بارے میں پوچھے گا تو کیا جواب دو گے حضرت علی کے کان میں جب یہ آواز پڑی تو رو پڑے اتنا روئے اتنا روئے کہ آنسو سے داڑھی تر ہو گئی اور اس کے بعد میں پھر اپنے غلام کو بھیج کر کے اس بدو کو بلایا اور اس کے بعد میں پھر اپنے غلام کو حکم دیا کہا کہ دیکھو فلاں جگہ ہماری زرہ رکھی ہوئی ہے اس کو لے آؤ غلام زرہ اٹھا کر کے لے کر کے آیا اور اس کے بعد میں پھر زرہ کو حوالے کرتے ہوئے اس بدو کے کہا کہا دیکھو یہ زرہ بڑی مہنگی ہے تمہیں کوئی ٹھگ نہ لے دھیان دینا اس کے اوپر میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے اس ذرہ کے ذریعے بہت سی مدافعت کی ہے میں نے بہت ساری مشکلات سے بچایا ہے اس کے بعد میں پھر وہ آدمی چلا گیا ان کا غلام کہتا ہے اے امیر المومنین اگر آپ اس کو بیس درہم دے دیے ہوتے تو بہت خوش ہو جاتا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا کہا کہا کہ دیکھو ایسا ہے کہ اگر میرے گھر میں سونے اور چاندی آ جائیں اور اس کے بعد میں میں پورے کے پورے سونے اور چادیاں اس کے حوالے کر دوں تب بھی میرے دل کے اندر کوئی تکلیف ہونے والی نہیں ہے کیوں اس لیے کہ مجھے ڈر ہے کہ اگر مجھ سے کوتاہی ہو گئی اور میں نے اس کی مدد نہیں کی تو قیامت کے دن اللہ رب العزت کے یہاں ہم جواب کیسے دیں گے اللہ رب العزت کے یہاں ہم کیسے جواب دیں گے ہم کیا کہیں گے اللہ رب العزت کہے گا کہ میرا بندہ تیرے پاس مدد کے لیے گیا تھا تو نے اس کی مدد نہیں کی تو ناظرین یہ تھا صحابہ اکرام کا عمل ان کے اندر احساس ذمہ داری تھی یہ احساس ذمہ داری وہ سوچتے تھے اور اس کے بعد میں پھر اس کی روشنی میں معاملات کو حل کرنے کی کوشش کرتے تھے تو اگر حقوق العباد کی ادائیگی اچھے طریقے سے کرنی ہے ہمیں تو لازم ہے کہ ہم اپنے اندر احساس ذمہ داری پیدا کریں اور اس کے بعد پھر اس کو انجام دیں حضرت عمر الخط رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر احساس ذمہ داری کا کس قدر جذبہ تھا اللہ رب العزت کی خشیت اور ڈر ان کے اندر کس طرح کوٹ کوٹ کر کے بھری ہوئی تھی کہ راتوں کے اندر وہ جاگ کر کے اللہ رب العزت کی عبادت کرتے ہوئے روتے تھے اور اللہ رب العزت سے پناہ طلب کرتے تھے ایک دن بیوی بی کی نگاہ پڑ گئی اور اس کے بعد نے پھر پوچھنا شروع کیا کامر المومنین ماجرا کیا ہے اس کو ٹالنا چاہا بیوی بی نے اصرار کیا جب اصرار کیا تو اس کے بعد میں کہا کہ دیکھو ایسا ہے میرے کندھے کے اوپر اس دنیا کے غریب مسکین یتیم بیوہ ضرورت مند اور اسی طریقے سے جتنے بھی افراد پائے جاتے ہیں ان کی خدمت کی ذمہ داری ہے میں سوچتا ہوں کہ اگر کہیں معمولی سی مجھ سے چوک ہو گئی مجھ سے غلطی ہو گئی مجھ سے کوتاہی ہو گئی تو ایسی صورت میں پھر میں قیامت کے دن اللہ رب العزت کے ہاں سامنے کیا جواب دوں گا اور جب میں یہ چیز سوچتا ہوں صورت میں پھر میرے جسم کے اندر کب کبھی تاریخ ہو جاتی ہے اور میں رونے لگتا ہوں یہ میری حالت ہے جو ہے تو ناظرین یہ ہمارے صاحب کرام تھے ان کے اندر احساس ذمہ داری کا اس قدر جذبہ تھا کہ اس کی کوئی انتہا نہیں نمبر دو کہ اگر ہم حقوق العباد کی ادائیگی کرنا چاہتے ہیں تو دوسری چیز یہ ہے کہ ہر معاملے کے اندر عدل و انصاف کے دامن کو تھامے رہیں عدل و انصاف کو پکڑے رہیں چاہے اپنا ہو یا غیر ہو جب تک عدل و انصاف سے کام نہیں لیں گے تب تک ہم اس فریضے کی ادائیگی نہیں کر سکتے ہیں اسی لیے اللہ رب العزت نے فرمایا ولا تَعْدِلُوا اِعْدُلُوا تعادل أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى کسی قوم کی دشمنی تمہیں اس بات کے اوپر آمادہ نہ کر دے کہ تم ان کے ساتھ عدل نہ کرو عدل سے کام لو یہ تقوی سے زیادہ قریب ہے تو اپنا ہو غیر ہو ہر کسی کے ساتھ عدل و انصاف کرنا ہے اگر حقوق العباد کی ادائیگی کرنی ہے تو اسی صورت میں پھر انصاف یہ دوسرا مرحلہ ہے جس کو ہاتھ سے پکڑتے ہوئے اور اس کے بعد میں پھر اس کو اپنی زندگی کے اندر نافذ کرنا ہے. یہی صرف نہیں بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عدل و انصاف کر کے اپنی امت کو درس دیا ہے اور بتلایا ہے کہ کس طرح عدل و انصاف کیا جانا چاہیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک منافق مسلمان اور ایک یہودی کا معاملہ آتا ہے دونوں اپنی باتیں رکھتے ہیں یہودی کی دلائل قوی اور مضبوط معلوم ہوتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودی کے حق میں فیصلہ کر دیا یہ نہیں دیکھا کہ یعنی مسلمان ہیں اور منافق ہے ٹھیک ہے لیکن آپ نے یہودی کے حق میں فیصلہ کیا تو عدل و انصاف کا دامن ہمارے ہاتھ سے کبھی نہیں چھوٹنا چاہیے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا ان اللہ بالعدل امروبان اللہ عدل و احسان کا تم کو حکم دے رہا ہے کہ تم اس کو اپنے ہاتھ سے نہ چھوڑو اس کو تھام ہو جب اس کو ہم اپنے ہاتھ سے تھامے رہیں گے تب جا کر کے حقوق العباد کی ادائیگی ہو سکتی ہے اسی طرح تیسری چیز ہے کہ حقوق العباد کی ادائیگی کے لیے جو معاون عمل ہے وہ رزق حلال کا اہتمام ہے ہم خود بھی رزق حلال کھائیں اور جو ہمارے میتحت ہیں بیوی ہے بیٹا ہے بیٹی ہے بہو ہے بہن ہے یا اس کے علاوہ اور بھی خاندان اور قبیلے کی جتنے بھی افراد ہیں سماج کے اندر جو اور دیگر لوگ پائے جاتے ہیں جن کے ہم پر حقوق ہیں ان کے لیے بھی ہم حلال روزی کا اہتمام کریں اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر متعدد جگہوں پر حلال روزی کی تاکید کی ہے رسولوں کو کہا یا ایہو رسول قلو من الطیبات وعمل عمل اے رسولو پاکیزہ روزی کھاؤ نیک عمل کرو اور اہل ایمان سے کہا الذین آمن کلو من طیباتی ما ناکوں اے ایمان والو جو ہم نے تم کو پاکیزہ روزی دی ہے اس کو تم کھاؤ بشکر اللہ ان کن تم عیا اور اللہ کا شکریہ ادا کرو اگر تم اسی کی عبادت کرتے ہو اور اللہ کے نبی نے بیان فرمایا اللہ ادخل خلجنت من عنار النار اول بھى کہ جو جسم حرام طریقے سے پلا ہوا ہو وہ جنت کے اندر داخل نہیں ہو سکتا ہے تو حقوق العباد کی ادائیگی کے لیے تیسری چیز معاون یہ ہے کہ ہم حلال روزی کا اہتمام کریں اسی طرح حسن اخلاق کا مظاہرہ کریں ان کے سامنے جب حسن اخلاق کا مظاہرہ کریں گے ان کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آئیں گے تب ایسی صورت میں پھر ہم حقوق العباد کی ادائیگی کر سکتے ہیں چاہے وہ اپنی بیوی بی ہو چاہے اپنی بیٹی ہو چاہے اپنی بہن ہو چاہے اپنا بیٹا ہو کوئی بھی ہو ان کے ساتھ کوئی غلطی ہوتی ہے تو ان کو اچھے انداز میں سمجھانا ہے اچھے انداز میں بتانا ہے نہایت ہی چہرہ بنا کر کے اور اس کے بعد میں غصہ ہو کر کے ان کو نہیں بتانا ہے. بلکہ حسن اخلاق سے پیش آ کر کے ان کے سامنے کوئی معاملہ ہے. دیکھو تم سے یہ غلطی ہو گئی ہے ایسا نہیں کرنا چاہیے یہ ایسا ہونا چاہیے تم نماز نہیں پڑھتے ہو تم قرآن کی تلاوت نہیں کرتے ہو یہ غلط ہے اور بٹھا کر کے اپنے پاس حسن اخلاق کا مظاہرہ کر کے پھر اس کے بعد میں جب کوئی بات ہم ان کے سامنے رکھیں گے تو ان کے ذہن کے اندر وہ چیز بیٹھے گی اسی طرح ہمارے اندر حقوق العباد کی ادائیگی کے لیے خدمت خلق کا جذبہ ہونا چاہیے جب تک خدمت خلق کا جذبہ نہیں ہوگا اس وقت تک ہم کامیاب نہیں ہو سکتے ہیں حقوق العباد کی ادائیگی میں اور ان کو اچھے طریقے سے انجام نہیں دے سکتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فی عون اخی اللہ اپنے اس بندے کی مدد میں رہتا ہے جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد میں رہتا ہے اور آپ کو معلوم ہوگا کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام مکہ سے مدینہ ہی جارت کر کے آئے اور آپ نے بھائی چارگی کروائی تو مہاجرین اسی طریقے سے انصار جو صحابی تھے وہ بھائی بھائی بن گئے وہ انصار صحابہ جن کے پاس کھیتیاں تھی آدھی کھیتی اپنے مہاجر بھائی کو دینے کے لیے تیار ہو گئے اسی طرح جو گھر تھا آدھا گھر دینے کے لیے تیار ہو گئے جس کے پاس دو بیویاں تھیں ایک بیوی کو طلاق دے کر کے اور اپنے مہاجر بھائی کو دینے کے لیے تیار ہو گئے کہ شادی کر لو یہ خدمت خلق کا جذبہ خدمت خلق کا جذبہ تھا جس کی بنیاد پر وہ تمام حقوق کی ادائیگی اچھے طریقے سے کر لے جاتے تھے تو حقوق العباد کی ادائیگی کے لیے پانچویں چیز یہ ہے کہ ہم اپنے اندر خدمت خلق کا جذبہ پیدا کریں جب تک یہ چیز نہیں ہوگی تب تک یہ فریضہ ہم سے ادا نہیں ہو سکتا ہے کیوں اس لیے کہ ہم اس کی اہمیت کو سمجھیں گے نہیں ہم اس کو جانیں گے نہیں ہم اس کو بوجھیں گے نہیں تب تک ہم اس کے بارے میں کیا کر سکتے ہیں اور کیا انجام دے سکتے ہیں تحریے سارے معلوم ہوں ہم کو لیکن خدمت خلق کا جذبہ نہیں تو اچھے طریقے سے ہم حقوق العباد کی ادائیگی نہیں کر سکتے ہیں تو یہ وہ امور ہیں جن کو ہمیں اپنی زندگی کے اندر نافذ کر کے حقوق العباد کی ادائیگی کرنی ہے ورنہ ہم پھر اپنے اس فریضے کی ادائیگی میں کامیاب نہیں ہوں گے اور آگے نہیں بڑھ سکیں گے ناظرین حقوق العباد کی یہ سیریز یہیں پر مکمل ہوتی ہے اور جو میں نے حقوق العباد کے تعلق سے باتیں کہی ہیں اس کے تعلق سے ہم یہ کہیں گے جو چیزیں بیان کی گئی ہیں اے اللہ تو ہمیں بذات خود اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق ادا فرما اور اسی طرح تمام مسلمانوں کو بھی اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق ادا فرما ناظرین اسی طرح ہمارے لیے یہ لازم ہے کہ جتنا ہم سنے ہیں ہم خود اس کے اوپر عمل کریں اور عمل کر کے دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کریں یہ ہماری ذمہ داری ہے کیوں اس لیے کہ جب ہم نے سن لیا ہم نے دیکھ لیا تو ایسی صورت میں پھر ہمارے اوپر یہ فریضہ عائد ہوتا ہے کہ ہم اس کو اپنے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی کوشش کریں اگر نہیں کریں گے تو قیامت کے دن اللہ رب العزت آپ سے بھی سوال کرے گا یہ مکمل طور پہ میں نے آپ کے سامنے حقوق العباد کی اہمیت اور مقام اور مرتبے کو واضح کیا ہے اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان بیان کردہ حقوق کو اچھے طریقے سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالی ہمیں اسلامی تعلیمات کو سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان اسلامی تعلیمات کو سیکھ کر کے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے اللہ ہم میں سے جو بیمار ہیں تو ان کو صحتیابی عطا فرما ہم میں سے جو پریشان ہیں ان کی پریشانی کو تو دور کر دے اے اللہ ہم میں سے جو مجبور ہیں تو ان کی مجبوری کو ختم کر دے اور جہاں کہیں بھی مسلمان مارے جا رہے ہیں اسی طریقے سے ستائے جا رہے ہیں اور انسانیت بلبلائی ہوئی ہے اے اللہ تو ان کی بلبلاہت کو ختم کر دے اور اسی طرح پوری دنیا کے اندر اپنے ملک کے اندر سکون اطمینان نازل فرما تاکہ ہم اور پوری دنیا کے لوگ اور پورے ملک کے لوگ نہایت ہی سکون و اطمینان کے ساتھ سانس لے سکیں زندگی گزار سکیں آمین وآخر و آخر ان الحمدللہ رب العالمین